जिस काम का मैंने कहा था वो काम हुआ या नहीं? नवाज तौलिए से बालों को रगड़ता हुआ फोन कान से लगाए नवाज से पूछ रहा था। फिर चंद लम्हे आगे वाले को सुनता गया। ठीक है, कल का वक्त तय करो और मुझे वो इसी वक्त इसी जगह पर चाहिए नवाज। किसी भी किस्म की कोई गैर जिम्मेदारी बर्दाश्त नहीं करूंगा मैं। इसने कहकर मोबाइल बेड पर डाला और बालों को तेजी के साथ रगड़ने लगा। फिर एक पल को इसका चलता हाथ रुक सा गया। कुछ था जो इसकी निगाहों के सामने जगमगाया था। बहुत आस से इसे देखती दो शहद रंग आंखें बंद करके इसने सर झटका और फिर से बालों को रगड़ने लगा। जितना वो इसे झटक रहा था इतना ही वो नज़रों के सामने आ रही थी। इसकी सांसों में बेचैनी तहलील होने लगी तो वो उकताकर शाल को गर्दन के गिर्द लपेटता कमरे से बाहर निकल आया। सरदार बाबा दाखिली दरवाजे में खड़े दूर आसमान को तक रहे थे। वो इन्हें इस पैर ऐसे खड़ा देखकर चौंका था। इन्होंने गर्दन फेंक कर इसे देखा, फिर मुस्कुरा दिए। वो आहिस्ता से कदम उठाता इन तक आया। रात के इस वक्त यहाँ ऐसे? इसके अधूरे सवालात को वो बखूबी समझते थे। गहरा सांस लेकर नजरें इससे दूर आसमान की जानिब फेरते वो गोया हुए। आज अमल की बात तय हो गई है वली। अगरचे वो मुझसे बहुत दूर नहीं जा रही, मगर फिर भी एक दिल जो इसके अच्छे घराने में होने वाले रिश्ते पर मुतमईन है, तो दूसरी जानिब एक अजीब सा खालीपन भी है जो दिल के अंदर उतर रहा है। मुझे तो इससे इस घर में देखने की आदत हो गई है वली। बस यही सोच रहा हूँ कि जब वो किसी और घर जाएगी तो मैं कैसे रहूँगा इसके बगैर। इसकी बेतासुर सी नज़रें बिखरे सब्ज़ा पर जमी थीं। हाँ, वो कभी भी अमल के लिए एक अच्छा ऑप्शन नहीं था। अगर अच्छा होता तो सरदार बाबा कभी इसे इस मामले में नज़रअंदाज नहीं करते। वो इनकी तो क्या, किसी की भी बेटी के काबिल नहीं था। जो कोई आखिरी खुशफहमी रह गई थी, इससे वो भी इस लम्हे दूर हो गई। वो खुश रहेगी तो आप भी खुश रहेंगे, तो फिर इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि वो कहाँ रहती हैं। अंदर छाई वीरानी के बरक्स इसने बहुत पुरसकून अंदाज में कहकर इनकी जानिब देखा। आसमान पर सजी मुबीम रोशनी में इनका चेहरा नीम वाजिया सा था। तुम बाप नहीं हो ना, इसीलिए नहीं जान सकते कि बेटी की मोहब्बत क्या होती है। इन्होंने गहरा सांस लिया। बेटी की मोहब्बत इस कायनात की सबसे पाकीज़ा मोहब्बत होती है वली, और इंसान खासकर बाप इस उल्फत का इस कदर आदी हो जाता है कि फिर अपने घर के खिलते गुलाब को किसी और के बाग का फूल बनते देखना भी तकलीफ देता है। लेकिन अगर फूलों का माहौल इनकी फितरत के मुताबिक ना बदला जाए तो जानते हो क्या होता है वली। एक नज़र आसमान से हटाकर इसे देखा। वो हाथ पीछे बांधे इन्हें ही देख रहा था। दूर से अगर कोई इसे देखता तो लगता कोई बुलंद कामद यूनानी देवता हवेली के दाखिली दरवाजे में खड़ा है, ठहरा हुआ है, गहरा और खामोश सा। हाँ, वो इतना ही खूबसूरत था। वो फूल मुरझा जाता है। इनकी इस बात पर इसने गहरा सांस लेकर एक बार फिर से निगाह सब्ज़ाज़ार की जानिब फेरी। आप उदास क्यों होते हैं? यहीं पास ही में है और यहीं तो जा रही है वो। ये अल्फाज कहना भी तकलीफ देता था कि वो जा रही थी किसी और की होने, इससे हमेशा हमेशा के लिए दूर। इसने पीछे बंधे हाथ की मुट्ठी जब से बंद की, यही तो एक दिलासा है कि वो नज़रों से कहीं बहुत दूर नहीं जा रही। मैं जब चाहूँगा मिलकर आ जाऊँगा या फिर इसे यहाँ बुला लूँगा। हाँ, इस मामले में मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ वली। जानते हो, मैंने हमेशा तुम दोनों के हक़ में दुआएं एक साथ मांगी हैं। यूनानी मुजस्मे ने चौंक कर ज़ुमान की जानिब देखा था। ऐसा नहीं है कि मुझे अपनी बाकी दो औलादें अजीज़ नहीं, लेकिन जो अमल और तुम मेरे लिए हो, ये सच है कि इसकी जगह बख्तियार और निसार कभी भी नहीं ले सकते। मैं जब भी इसकी खुशियों की, इसके नसीब की दुआएं मांगता हूँ, तब तब तुम्हारे लिए भी बेयाक वक्त मेरे दिल से दुआएं निकलती हैं। शायद इसलिए कि तुम दोनों मुझे एक ही तरह से अजीज़ हो। मुबीम सी रोशनी में इसके चेहरे पर फैलती मुस्कुराहट बहुत अफसरदा थी, बेहद उदास और बेबस। आपकी मोहब्बत है सरदार बाबा, नहीं तो कहाँ बीबी और कहाँ मैं। ज़मान ने इसकी जानिब अब के अपना सरापा फेरा तो वो इन्हें मुस्कुरा कर नासमझी से देखने लगा। जानते हो, जब तुम यूनिवर्सिटी में दाखिले के बाद शहर चले गए थे ना, तब अमल मुझसे अक्सर एक बड़ा अजीब सा सवाल पूछा करती थी। इनके चेहरे की मासूम सी शोखी पर वली ने इन्हें मुस्कुराती निगाहों से देखा। सरदार बाबा, मैं जान थी इसकी। वो मुझसे पूछती थी कि जिनसे रिश्ते ना हों अक्सर वो ही क्यों अपने लगते हैं बाबा। वली के चेहरे पर रक्सा मुस्कुराहट एक पल में गायब हुई थी। इसे तुम हमेशा से अपने लगते थे वली। वो बख्तियार और निसार से कभी वैसे नहीं जुड़ पाई जैसे तुमसे जुड़ गई थी। तुम्हारा साथ खुशी देता था इसे। याद है तुम्हें
جب کوئی تمہیں غلط بات کہا کرتا تھا تو وہ کتنا لڑتی تھی تمہارے لیے، اور وہ سب سے۔ ایسا اس لیے تھا کہ تم اس کے لیے بہت اہم تھے، تم نے کبھی اسے غیر آرام دہ نہیں ہونے دیا، اور جو لوگ عمل کو انکمفرٹیبل نہ کریں وہ ان کے لیے اپنی جان تک دے سکتی ہے۔ سردار بابا اس کی حالت کے برعکس دھیمے لہجے میں بولتے جا رہے تھے، لیکن جب تم یونیورسٹی سے واپس لوٹے تو وہ اپنے خول میں سمٹ گئی۔ میں اس سے اکثر پوچھتا بھی تھا کہ اب تو ولی آ گیا ہے، تم کیوں اس کے ساتھ پہلے کی طرح باتیں نہیں کرتی؟ تو جانتے ہو کیا کہا کرتی تھی مجھے؟ وہ بنا پلکے جھپکے ان کا نیم واضح سا چہرہ دیکھے گیا۔ اس پر بہت کچھ آشکار ہو رہا تھا، اور اسے اندازہ بھی ہو رہا تھا کہ محبت چھپائی نہیں چھپتی۔ اسے جتنا دبانے کی، جتنا پوشیدہ رکھنے کی کوشش کی جاتی ہے، یہ اتنی ہی تیزی کے ساتھ فضا میں کسی دل فریب خوشبو کی طرح تحلیل ہو کر بکھر جاتی ہے۔ محبت نہیں چھپ سکتی، کبھی بھی نہیں۔ گو کہ سردار بابا کو اس کی محبت کا اندازہ نہیں تھا، مگر پھر بھی کچھ تو تھا جو انہیں بھی محسوس ہوا تھا، لیکن وہ اس احساس کو دوستی کے رشتے کے ساتھ جوڑ رہے تھے۔ اور پھر اتنا احترام تو قدرت بھی کرتی ہے کہ دل کے اندر پلتے جذبوں کو اتنی آسانی سے اشکار نہ ہونے دے۔ مجھے کہتی تھی کہ بابا میں اب ویسے آرام دہ نہیں ہوتی ولی کے ساتھ بات کرتے وقت، اور کوئی بات نہیں، مگر مجھے ایسا لگتا ہے کہ بابا کے فاصلے انسانوں کے درمیان صدیوں کی مسافت کھڑی کر دیتے ہیں۔ وہ بھی دور گیا تو اب وہ نہیں رہا جو تھا، اور شاید وقت کے چلتے دھاروں میں بہہ کر میں بھی کچھ بدل گئی ہوں۔ تب مجھے سمجھ آ گیا تھا ولی کہ وہ تم سے پہلے کی طرح کیوں بات نہیں کرتی، اور مجھے اس وقت اس پر فخر بھی ہوا تھا کہ میرے اس طرح سے پوچھنے پر بغیر کسی ہچکچاہٹ، بغیر کسی تردد کے وہ آرام سے میرے سامنے تمہاری بات کر رہی تھی۔ اس کا اندر باہر یوں ہی شیشے کی طرح ہے، صاف، اجلا اور شفاف سا۔ تو پھر اب بتاؤ، اگر ایسی بیٹی دور ہو جائے گی تو کون باپ پھر اداس نہیں ہوگا؟ ایک پل کو رک کر اس کی جانب مسکراتے ہوئے دیکھا، مگر وہ اب تک ساکت تھا۔ اسے لگا کہ اگر اس نے پلک بھی جھپکی تو آس پاس تحلیل ہوتی رات کہیں غائب ہو جائے گی، صدیوں کا سحر لمحوں میں قید ہو کر اڑ جائے گا۔ وہ آگے نہیں بڑھنا چاہتا تھا، کیونکہ آگے اس لڑکی کو اسے اپنے ہاتھوں سے کسی اور کو سونپنا تھا، اور یہ سوچ کر اس کی چلتی سانسیں تک رکنے لگتی تھی۔ بابا! کسی آواز پر اس کا سکتہ ٹوٹا تھا۔ وہ اور زمان بیک وقت آواز کی سمت گھومے۔ وہ سبز لباس میں ملبوس کوئی افسرہ تھی کہ جس کا سراپا اس مدھم ہوئی رات میں بھی جگمگا رہا تھا۔ اس نے لاؤنج کی بتیاں روشن کیں، اور پھر وہ جو اندھیرے میں صرف زمان کی توقع کر رہی تھی، اسے دیکھ کر ایک پل کو ٹھہر سی گئی۔ ارے عمل، تم سوئی نہیں ابھی تک؟ وہ زمان کو دیکھتی قدم قدم چلتی ان تک آ رکی، ایک گھائل ہوئی نگاہ اس پر ڈالی، اور پھر زمان کے بازو کو اپنے نازک ہاتھوں سے تھاما۔ یہ سوال مجھے آپ سے کرنا ہے بابا کہ آپ اس وقت یہاں کیا کر رہے ہیں اور سوئے کیوں نہیں ابھی تک؟ اسے بھرپور نظر انداز کر کے وہ زمان کا بازو پکڑے بہت لاڈ سے بولی، تو زمان اس کی فکر پر ہنس دیے۔ وہ نہیں ہنس سکا، آہستہ سے اپنا رخ سبزہ زار کی جانب موڑ گیا۔ مجھے نیند نہیں آ رہی تھی بچے، اسی لیے یہاں آ کھڑا ہوا، پھر ولی بھی آ گیا تو میری چاندی ہو گئی۔ جانتی ہو، میں ولی سے بھی کہہ رہا تھا کہ عمل بچپن میں کتنا لڑتی تھی تمہارے لیے۔ وہ جو مسکرا کر ان کی جانب دیکھ رہی تھی، ایک پل کو سن سی ہو گئی۔ ولی نے اب کے رخ پورا سبزہ زار کی جانب پھیر لیا تھا، وہ اس کی حیرت بخوبی محسوس کر سکتا تھا۔ میں کسی کے لیے نہیں لڑتی تھی بابا، تصحیح کریں، بس مجھے کبھی کبھی بہت غصہ آ جایا کرتا تھا، اسی لیے جو بھی سامنے آتا تھا میرا سارا طیش اس پر اتر جاتا۔ میں کبھی کسی کے لیے نہیں لڑی۔ آپ کو لگتا ہے کہ میں کسی سے لڑ سکتی ہوں؟ فوراً چہرے پر مسکینیت طاری کر لی تو زمان نے اسے شرارتی نظروں سے دیکھا۔ واقعی تم لڑتی تھوڑی تھی، جنگیں کیا کرتی تھی تم تو۔ دوسری جانب رخ کیے ولی کے لب مسکرائے تھے، مگر عمل نے انہیں اتنی ہی خفگی سے دیکھا تھا۔ بابا اچھا بس، اب میرا فی الحال لڑنے کا کوئی موڈ نہیں ہے، چلیں آپ چل کر سوئیں، نیند کے وقت پر نیند لینا ہی درست ہوتا ہے، نہیں تو پھر آپ کی طبیعت خراب ہو جائے گی۔ انہوں نے مسکرا کر اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور پھر دوسری جانب رخ کر کے کھڑے ولی کو دیکھا۔ بچے اب سو جاؤ جا کر تم بھی، سنا نہیں تم نے ابھی کہ نیند کے وقت پر نیند لینا ہی درست ہوتا ہے؟ وہ بامشکل چہرے پر مسکراہٹ لا کر ان کی جانب پلٹا تھا، مگر لاکھ حفاظتی بند باندھنے کے بعد بھی نسواری نگاہوں نے شاید رنگ نگاہوں کو چھو ہی لیا تھا، اور ایک لمحے کے تصادم نے دونوں نفوس کی سانسوں کو اپنے شکنجے میں جکڑ لیا تھا۔ اگلے ہی پل اس نے اپنی آنکھیں اس کی شہد رنگ آنکھوں سے چھڑائیں تو لگتا تھا گویا درمیان سے صدیاں گزر گئی ہوں۔ جی سردار بابا، بس میں بھی سونے ہی جا رہا ہوں۔
आप चलें बाबा, कोई और सोए ना सोए ये इसका मसला है, आप चलें। एक निगाह इस पर डाले बगैर इसने लापरवाही से कहा और ज़ुमान को कोई और मौका दिए बिना इन्हें हाथ से पकड़े आगे बढ़ गई। वली हमेशा की तरह तन्हा खड़ा रह गया। दिल जो पहले ही बहुत बोझ तले दबा था अब दर्द करने लगा। लेकिन क्यों तकलीफ हो रही थी इसे अब? यही तो चाहा था इसने, यही तो इसकी ख्वाहिश थी कि अमल इससे नफरत करे, इसे हर एक की तरह झिड़क दे, इससे भी वैसे ही जालिम तरीके से पेश आए जैसे हर एक के साथ पेश आती है। और अब वो सच में ऐसा करने लगी थी तो फिर ये तकलीफ, ये अजियत, ये सब क्या था आखिर? इसने अपने कदमों को बाहर की जाने बढ़ाया। अभी वो सिर्फ और सिर्फ इन सुनसान पगडंडियों पर चलना चाहता था कि जिन पर रात के इस तन्हा से पहर में कोई भी नहीं होता। अपने बिस्तर पर लेटी अमल ने कब के रुके आंसुओं को बहने दिया। वो इसकी कंपटी से फिसलते बालों में जज़ब हो रहे थे। नफरत करती हूँ मैं तुमसे वली, शदीद नफरत करती हूँ मैं तुमसे। दिल में उठती तकलीफ के बायस लरसते लबों को इसने जोर से दांतों तले दबाया। दिल से रस्ता खून अब आंखों के रास्ते पानी बनकर बहने लगा था। सब कुछ जैसे खत्म होता जा रहा था, रेत की तरह फिसलता जा रहा था। एकदम इसकी हिचकी उभरी थी और फिर कमरा दबी दबी सिसकियों से गूंजने लगा। वली ने गहरा सांस लेकर अंदर पलते दर्द को कम करना चाहा, मगर वो जानता था कि अजियत अब कभी ख़त्म नहीं होने वाली थी। आसमान पर सजे तारे ज़मीन पर मौजूद दो मोहब्बत करने वालों को देखकर अब दीदा हो गए थे, मगर वक़्त ने दूसरी जानिब उदासी से मुस्कुराकर सर झुकाया था। तुम्हें क्यों इतनी जल्दी पड़ी है नफीस और अमल की शादी की? मेरा तो पूरा इरादा था ये रिश्ता ख़त्म करवाने का। फरखुंदा से वादा किया था मैंने कि इसकी बेटी की शादी नफीस से करवाऊंगी मैं, लेकिन तुम्हारे कहने पर मुझे ज़बरदस्ती अर्जुमन को भी राज़ी करना पड़ा। ऐसी भी क्या मुसीबत पड़ गई थी? और अब ये 1 महीने के अंदर शादी करने का जो शोशा तुमने छोड़ा है, भाई मेरी तो समझ में नहीं आ रहा कुछ भी। आखिर चाहते क्या हो तुम? इतनी जल्दी क्यों है तुम्हें इन दोनों की शादी की? निगार बेगम ने आखिर में बहुत तप कर इससे पूछा तो वो जो सोफे पर आरामदा अंदाज में बैठा था संजीदगी से सीधा हुआ। वली और अमल के चक्कर का पता है ना आपको? इसके ऐसे सवाल पर निगार एक पल को गड़बड़ा सी गई थी। हाँ पता है, किसे पता नहीं होगा भाई। खुलेआम याराना करते, अगर इन्हें शर्म नहीं आ रही तो फिर लोगों को भला क्या परवाह? वो तो वही कहेंगे ना जो देखेंगे। लेकिन इस सब का इससे क्या लेना देना? बहुत उलझ कर इससे पूछा तो वो मुस्कुराता बालों में हाथ चलाने लगा। दिल को न जाने क्यों कमीनी सी मुसरत ने घेरा था। वली की जो हालत आने वाले दिनों में होने वाली थी, इसे सोच कर ही इसकी रग रग में गोया मस्ती सी दौड़ने लगी थी। बस आप समझे कि वली की बर्बादी शुरू हो चुकी है। निगार एक पल को इसके अंदाज पर ठटकी थी। क्या मतलब? जिस तरह जिन की जान तोते में होती है ना, इसी तरह वली की जान अमल में है। मैं अमल को अज़ियत दूंगा लेकिन तड़पेगा वली। मैं इस ज़रा जितनी लड़की को बदनामी के एक ना ख़त्म होने वाले सैलाब के हवाले करूंगा तो वली खुद को कभी माफ़ नहीं कर पाएगा। और यही चाहता हूँ मैं कि वो ज़िंदा रहे और देखे कि हाशिम से उलझने का अंजाम क्या होता है। आप बस इस शादी की तारीख 1 महीने के अंदर अंदर करवाएं। मैं इससे ज़्यादा सब्र नहीं कर सकता। निगार जो सांस रोके इसकी सारी हिकमत अमली सुन रही थी, लम्हों में जागी। तुम क्या करने वाले हो हाशिम? इनकी खौफजदा सी आवाज़ में बहुत अजीब सी लर्जिश थी। मैं जो करूँगा ना वो सारी दुनिया देखेगी। आप इंतज़ार करें, एक बहुत दिलचस्प सा खेल शुरू होने वाला है। बस चंद दिन सब्र कर लें आप। वो आधी अधूरी कहानी सुनाने के बाद उठ गया तो निगार लाउंज की जर्द रोशनियों में बेयकीनी से बैठी रह गई। हाशिम न जाने कौन सा मौत का खेल शुरू करने जा रहा था। रात की स्याही में अजीब सी घुटन घुलने लगी थी। वो सुबह तैयार होकर डेरे पर पहुंचा तो नवाज जो इसी का इंतजार कर रहा था यकदम उठ खड़ा हुआ। सर, आपका काम कर दिया गया है। ठीक है। इसका संजीदा सा चेहरा पल भर में पत्थर जैसा सख्त सा हो गया था। नवाज की पेशानी पर बेख्तियार पसीना फूटा। कोई कोताही तो नहीं हुई इस सब में? इसने टेबल के पीछे लगी कुर्सी पर बैठते हुए पूछा तो नवाज जल्दी बताने लगा। जी सर, कोई कोताही नहीं की गई है। सब वैसे ही हुआ है जैसे आपने चाहा था, लेकिन अगर इस सब की भिनक भी सरदार बाबा तक पहुंच गई तो बहुत बुरा होगा सर। इसने एक पल को सर्द निगाहें नवाज पर जमाई। अगर ये बात इनके कान तक पहुंची तो फिर तुम अपनी खैर मनाना। नवाज समझ गए। इसने जल्दी से थूक निगल कर इस बात में सर हिलाया था। जी मैं समझ गया सर, कुछ भी नहीं होगा और कुछ होना भी नहीं चाहिए। बाहर से मौसम को अंदर भेजो, काम है मुझे इससे। इसने हुक्म की तामील करते हुए कदम बाहर की जाने बढ़ाए तो वली ने झुककर टेबल के दराज से एक खाकी लिफाफा निकाला। नफीस अहमद की ज़िंदगी का कच्चा चट्ठा
اس نے لفافے سے بہت سے پیپرز نکال کر سامنے رکھے تو اسی وقت آفس میں محسن داخل ہوا۔ رف سی جینز اور ٹی شرٹ پر بھوری جیکٹ پہنے، اپنے مخصوص لاپرواہ سے حلیے میں۔ کرتارپور والے سکھوں کی بیٹی کا کیس دیکھا تم نے محسن؟ جی دیکھا ہے میں نے۔ اس نے پشت کرسی کے ساتھ ٹکائی اور پھر اسے دیکھا۔ کیا لگتا ہے تمہیں ایک بڑی سی مچھلی اس جال میں پھنس جائے گی؟ مچھلی؟ محسن مسکرایا تھا۔ اس جال میں تو مگر مچھ بھی پھنس سکتا ہے ولی سر۔ گڈ۔ اس نے اس کی محنت کو سراہا تھا۔ وہ لوگ اتنے طاقتور، اتنے بارسو ہیں نا ولی سر کہ ہمیں تو بس درمیان میں پل کا کام دینا ہے، باقی کی ساری کسر وہ لوگ خود ہی نکال لیں گے۔ ہم نے بس پزل کے سب ٹکڑوں کو جوڑنا ہے، پھر انتقام کی تصویر خود بخود سامنے آ جائے گی۔ ایسا ہی ہونا چاہیے، ایسا ہی ہوگا۔ محسن نے اس کے بول پر مہر ثبت کی تھی۔ اچھا ایک بات اور، اپنا بہت خیال رکھنا کام کرتے ہوئے۔ ہاشم کو شک ہو گیا ہے ہم پر، اور اگر شک کے پیچھے سے اسے ہم میں سے کسی کی بھی شکل نظر آئی تو ہم میں سے کوئی بھی نہیں بچے گا۔ ہمیں اس سب سے پہلے اسے تباہ کرنا ہے، اب سمجھ گئے نا؟ محسن نے مسکراتے ہوئے پلکیں جھپکا کر اس کی تسلی کروائی تو ولی نے بھی گہرا سانس لے کر سامنے رکھے پرچے الٹ کر دیکھے۔ زندگی کا ایک بہت بڑا امتحان تو ابھی رہتا ہی تھا۔ صبح میں سردی کی نمی گھلی ملی تھی مگر اب پہلے والا قہر نہیں تھا۔ ٹھنڈ آہستہ آہستہ اپنا ٹھنڈا آنچل سمیٹنے لگی تھی اور موسم گرما کی یکسی تپش اب محسوس ہو رہی تھی۔ وہ بی جان کے ساتھ کچن میں بیٹھی ناشتہ زہر مار کر رہی تھی۔ سیاہ جوڑے میں ملبوس اس کا پاکیزہ سا حسن بہت اداس، بہت خفا سا لگتا تھا۔ بی جان نے ایک سیکنڈ کو ہاتھ روک کر اس کا اترا ہوا چہرہ دیکھا تو پوچھ ہی لیا، کیا ہوا ہے امل؟ میں دیکھ رہی ہوں جب سے رشتہ طے ہوا ہے تب سے تم بہت گمسم، بہت خاموش ہو۔ سب ٹھیک ہے نا بیٹے؟ رشتے سے کوئی مسئلہ تو نہیں ہے؟ کچھ تھا امل کے انداز میں جو بی جان کو چونکا گیا تھا، اور ان کے اس طرح کے استفسار پر بھی وہ یکدم گویا جاگی تھی۔ نہیں، یہ رشتہ اگرچہ اس کی مرضی سے نہیں ہوا مگر پھر بھی وہ اپنے بابا کی دی گئی زبان کا پاس رکھے گی۔ یہی تو ایک عہد لیا تھا اس نے خود سے کہ چاہے جو بھی ہو جائے وہ کبھی بھی زمان کو مایوس نہیں کرے گی، زندگی کے کسی پل، کسی پیر، کسی ساتھ میں بھی نہیں۔ یہ لمحہ بلمحہ وجود پڑتی گرد، خوفزدہ کر دینے والی سوچوں کا ایک لامتناہی سلسلہ، یہ سب کیا تھا؟ نہیں، اسے اپنے آپ کو کھڑا کرنا ہوگا، اٹھانا ہوگا، جمع کرنا ہوگا۔ وہ بکھرنے لگی تو خود کو سمیٹے گی بھی، ہاں وہ یہ کرے گی اور اسے کرنا ہی ہوگا۔ ایک ساتھ صدیوں کے فیصلے لمحوں میں کرتی وہ جیسے ایک دم ہی بہت کچھ کر لینا چاہتی تھی۔ زندگی ختم نہیں ہوئی ابھی، اسے زندگی کو محنت سے سنوارا جا سکتا ہے اور جو کیا جا سکتا ہے وہ اسے کرنا چاہیے۔ اگلے ہی پل اب وہ مسکرا کر بی جان کو دیکھ رہی تھی۔ کچھ نہیں بی جان، آپ تو بس خواہ مخواہ پریشان ہو جاتی ہیں۔ دیکھے ٹھیک ٹھاک تو ہوں میں بالکل، کہیں سے لگ رہا ہے کہ میں ٹھیک نہیں؟ مگر اس نے اس سوال کے اگلے پل ہی جان لیا تھا کہ جو بھی ہوگا وہ حقیقی خوشی سے کوسوں دور ہوگا۔ اسے اداکاری کرنی پڑے گی، ایک لمبی تھکا دینے والی اداکاری۔ اب ٹھیک لگ رہی ہوں، پتہ ہے۔ انہوں نے ہاتھ بڑھا کر اپنے کپ میں گرم گرم چائے انڈیلی، پھر نظریں اٹھا کر اسے دیکھا۔ جب کوئی بہت باتیں کرنے والا انسان خاموش ہو جائے نا تو بہت عجیب سا لگتا ہے۔ اس انسان کو خود بھلے کچھ بھی بدلا ہوا نہ لگے مگر جو اس کے ساتھ ایک زندگی گزار چکے ہوں وہ ضرور ان کے اس بدلاؤ سے بیزار ہونے لگتے ہیں۔ اسی لیے تم جب تک بولتی رہتی ہو پٹر پٹر، جب تک تمہاری زبان چلتی رہتی ہے، میں مطمئن رہتی ہوں کہ عمل ٹھیک ہے، لیکن جیسے ہی کوئی بات، کوئی جملہ یا پھر ایک چھوٹا سا کوئی ثانیہ بھی تمہیں ناگوار گزر جائے تو تم ایک دم سے بالکل خاموش ہو جاتی ہو، ایک طرف، سب سے الگ تھلگ۔ وہ لبوں کو کاٹتی سر جھکائے ان کی باتیں سنتی رہی۔ اس کے نازک سے وجود کے شفاف آئینوں میں گہری دراڑیں پڑنے لگی تھی۔ کیسے وہ سب کو مطمئن کر پائے گی کہ وہ ٹھیک ہے؟ یا اللہ! اس کا دل بہت بوجھ تلے دبنے لگا تھا۔ سانس لیتے یوں لگتا تھا گویا کوئی سینے کو شکنجے میں لے کر گھونٹ رہا ہو۔ اچھا ایسا ہے؟ اندر مچھلی توڑ پھوڑ کے برعکس مسکراتا چہرہ اٹھایا تو آنکھیں خواہ مخواہ ہی بھیگ گئیں۔ پھر دیکھیے گا میں کتنی باتیں کرتی ہوں، اتنی باتیں کروں گی آپ کو اور بابا کو، اتنے قصے کہانیاں سناؤں گی کہ آپ لوگ مجھ سے تنگ آ جائیں گے اور جواباً میری جلد از جلد شادی کی دعا مانگے گی۔ وہ کہہ کر ہنسی تو دل کے کچھ اور ہی زخمی ہو گیا۔ کیوں ہوتا تھا ایسا کہ انسان بہت تکلیف میں ہنسنے کی کوشش کرتا ہے اور اس کا اندر گہرے نشانوں سے بھرنے لگتا ہے۔ اس کے دل پر بھی نشان لگنے لگے تھے جو جتنے زیادہ ہوتے اتنی ہی اذیت دیتے۔ بھلا یہ کیا بات ہوئی؟ ماں باپ کبھی بیزار نہیں ہوتے اولاد سے، کبھی تنگ نہیں ہوتے، بھلے اولاد کتنی ہی نافرمان کیوں نہ ہو۔ چائے کا کپ لبوں سے لگاتے
اس نے شاید رنگ آنکھیں ان پر جمائی تھیں۔ ہاں، بھلے ہی اولاد کتنی ہی نافرمان کیوں نہ ہو، والدین کبھی اس سے تنگ نہیں ہو سکتے۔ کیا تمہیں یاد نہیں کہ نوح علیہ السلام عذاب آنے کے بالکل آخری وقت میں بھی اپنے بیٹے کو دوسری پہاڑی سے بلا رہے تھے؟ آخری وقت تک ان کا دل اپنی اولاد کے ساتھ اٹکا ہوا تھا، اگرچہ وہ نافرمان تھا، اللہ کا انکار کرنے والا تھا۔ اتنے بڑے جرم کے باوجود بھی وہ اسے بلا رہے تھے پناہ گاہ کی جانب، اللہ کے عذاب سے اللہ کی رحمت کی جانب۔ مگر عمل ان کی اداس سی آواز پر اس کا دل کروٹیں لینے لگا تھا۔ کچھ لوگ نہیں مانتے، کبھی بھی نہیں مانتے، مگر میں ایک ماں ہوں، میں سمجھ سکتی ہوں نوح علیہ السلام کی تکلیف۔ والدین تو ایسے ہی ہوتے ہیں عمل، نافرمان سے نافرمان اولاد کو بھی گلے لگا لیتے ہیں۔ مگر کچھ اولادیں اچھی بھی ہوتی ہیں بی جان، میں آپ کی اچھی اولاد بنوں گی، میں آپ کو اور آغا جان کو کبھی مایوس نہیں کروں گی بی جان، کیونکہ کچھ اولادیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پیروی کرتی ہیں اور وہ بھی آخری وقت تک اپنے والدین کے لیے دعائیں مانگتی ہیں بی جان۔ ان کی جانی محبت سے دیکھتے کہا تو بی جان نے بے ساختہ اپنا ہاتھ اس کے چہرے پر پھیر کر اسے سکھی رہنے کی دعاؤں سے نوازا۔ بڑی بی بی، وہ باہر آپ کو کوئی بلا رہا ہے۔ نورہ کی بات پر بی جان نے اس کا سر تھپکا اور پھر اٹھ کر باہر کی جانب بڑھ گئیں۔ وہ خالی سی بیٹھی رہ گئی۔ باہر سبزہ زار پر قمیض شلوار میں ملبوس ایک درمیانی عمر کا آدمی بی جان کے سامنے کھڑا ان سے کچھ کہہ رہا تھا۔ تو فرید کہاں ہے؟ بڑی بی بی، میں بتا تو رہا ہوں آپ کو کہ وہ 1 مہینہ کام پر نہیں آ سکے گا۔ اس کی بیوی کی طبیعت اب پہلے سے خاصی خراب رہنے لگی ہے، لیکن وہ اس عزت کی روزی کو چھوڑنا نہیں چاہتا، اس لیے مجھے 1 مہینے کے لیے اپنی جگہ کام کرنے کے لیے بھیج دیا ہے۔ بڑی بی بی، ہم غریب لوگ ہیں، ہم پر رحم کریں۔ بڑی بی بی، فرید کا کوئی بھی ذریعہ آمدن نہیں ہے۔ بی جان کو بے طرح اس دیہاتی کی بے بسی پر ترس آیا تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، تم کر لو اس کی جگہ کام، لیکن پھر 1 مہینے کے اندر فرید یہاں پر چاہیے مجھے، ٹھیک؟ جی بی بی جی، ٹھیک، بالکل ایسا ہی ہوگا۔ اس نے جلدی سے اس بات میں سر ہلایا تو بی جان نے اسے ہاتھ سے جانے کا اشارہ کیا۔ اسی پل عمل داخلی دروازے سے باہر نکل کر سبزہ زار کی جانب بڑھی۔ دور کیاریوں میں لگے بیشتر رنگ برنگے پودے اس کا شوق تھے۔ بہت زیادہ خوشی یا پھر بہت زیادہ تکلیف دہ لمحات میں وہ ان کے پاس ضرور آتی تھی۔ اس کا سیاہ فراق ہوا کے باعث پیچھے کی جانب پھڑپھڑا رہا تھا اور جھک کر کسی گلاب کی خوشبو کو محسوس کرتے سمے اس کے بالوں کی لٹیں اس کے چہرے پر جھولنے لگی تھی۔ دور اپنے کمرے کی کھڑکی سے اسے دیکھتی شازیہ کا حلق تک کڑوا ہو چلا تھا۔ دل میں نفرت کے وہ غبار پکنے لگے تھے جو سب کچھ تباہ کر دینے کی طاقت رکھتے تھے۔ اپنی سیاہ کاریوں کو ایسے کسی کے منہ سے سن کر جو ذلت اس نے اٹھائی تھی، وہ اس ذلت کو کبھی بھی نہیں بھول سکتی تھی۔ تم دیکھنا عمل کہ میں تمہارے ساتھ کرتی کیا ہوں۔ اس نے کھڑکی کا پردہ برابر کیا اور پھر شکیلہ کو اپنے کمرے سے آواز دی۔ اگلے ہی پل شکیلہ اس کے گھٹنے سے لگی بیٹھی تھی۔ تمہاری چھوٹی بابی کے کیا حال چال ہیں؟ شکیلہ نے بے طرح حیران ہو کر اسے دیکھا تھا۔ شازیہ نامی لڑکی اس کے گھر والوں کا پوچھ رہی تھی۔ ہاں، وہ ہی جس نے کبھی ملازمین کو ایک ذلیل مخلوق سے زیادہ اہمیت نہیں دی تھی۔ جی بی بی جی، ٹھیک ہے وہ تو۔ ویسے اتنے کام کرتی ہو تم، انسان سے اپنے گھر کا کام نہیں ہوتا اور تم یہ پوری حویلی سنبھالتی ہو۔ ہاں، اوپر سے اس غربت نے مت ماری ہوئی آدھی دنیا کی تو۔ شکیلہ کے چہرے پر ہوائیاں اڑنے لگی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آیا کہ کیا کہنا چاہیے، اسی لیے زور زور سے سر ہلانے لگی۔ میں تمہاری تنخواہ سے زیادہ دوں گی تمہیں شکیلہ، لیکن پھر اس کے بدلے تمہیں میرا ایک کام کرنا ہوگا۔ بولو، کرو گی نا کام؟ دیکھو، میں نورہ کو بھی کہہ سکتی تھی، لیکن تم زیادہ قابل بھروسہ ہو میرے لیے۔ جی بی بی، آپ کہیں کام۔ اس نے بے ساختہ اس کے گھٹنے دبائے تھے۔ کیا تم جانتی ہو کہ تمہاری عمل بی بی ولی سرکار کو پسند کرتی ہیں؟ شکیلہ کی آنکھیں گویا پھٹ کر باہر گرنے کو ہو گئی تھی، مگر پھر بھی وہ سوکھتے گلے کے ساتھ بیٹھی رہی۔ شازیہ اب رازداری سے جھک کر اسے کچھ سمجھا رہی تھی۔ سبزہ زار پر کھڑی کومل ہاتھوں سے پھولوں کی نرمی کو محسوس کرتی عمل اس سب سے بے خبر اپنے دل کے کانٹے نکال نکال کر پھولوں کے پہلوؤں میں رکھتی جا رہی تھی۔ پھر ایک لمحے کو ٹھٹک کر سیدھی ہوئی۔ کسی کی نظریں اسے اپنے پشت پر محسوس ہوئی تھی۔ ریشمی چٹیا سے نکلی لٹوں کو دھڑکتے دل کے ساتھ چہرے سے ہٹاتی وہ جیسے ہی پلٹی، دور کھڑے ولی سے نظریں جا ملی۔ آس پاس لہلہاتی ہوا پل بھر کو گویا ٹھہر سی گئی تھی۔ جھولتے پھولوں نے سبزہ زار پر پنپتے معطر سے جذبے کو محسوس کر کے سر اٹھایا۔ لمحے ساکت ہو گئے تھے، دھڑکن تھم گئی تھی۔ چلتا پیر ٹھہر جائے تو محبت ہو جایا کرتی ہے۔ زندگی میں کوئی ایسا تو ہوتا ہی ہے کہ جس کی موجودگی میں بھاگتے لمحے تھم جاتے ہیں، سانسیں رکنے لگتی ہیں اور محبت کسی روشنی کی طرح ہر زاویے سے گر کر چمک رہی ہوتی ہے۔ یاد رکھیے کہ ٹھہرے لمحے محبت کو زندگی دیا کرتے ہیں، انہیں روک لیا کریں۔
वो दोनों भी रुक गए थे। वो फिर इसने देखा कि वली कदम कदम चलता इस तक आ रहा है। इससे पलकें झपकाना मुश्किल हुआ। ऊंचा सा वली इसी की तरफ आ रहा था। अमल बगैर किसी जुम्बिश के साकित खड़ी रही। इसे लगा वो हिली तो सारी लम्हे बहती हवा में तहलील हो जाएंगे। चंद कदमों के फासले पर वो रुक गया था। नस्वारी आंखें जो अब हर दम बहुत सपाट रहने लगी थी, इसी समय किसी जज्बे के सहर में कैद लगती थी। क्या मुझे बताना चाहिए कि वो जज्बा कौन सा जज्बा होता है? कैसी हैं आप? धीमे लहजे का इस्तफसार, नरम नजरों का इर्तिकाज। अमल टूटने लगी थी। ठीक हूँ, जिंदा हूँ। देखें, हर लफ्ज गोया वली के दिल में खुब गया था। क्यों करती हैं ऐसी बातें आप? इसने जैसे थक कर इससे पूछा था। कैसी बातें करती हूँ मैं? ऐसी तकलीफ देने वाली। अच्छा सही, ये आप ये सब करें तो वो जस्टिफाइड, लेकिन अगर मैं ऐसी बातें करूँ तो ये दुरुस्त नहीं। जबरदस्त किस्म की जजमेंट है वैसे आपकी वली। मैं ये नहीं कह रहा बीबी, आप जो भी कहें मुझे इससे कोई लेना देना नहीं, समझे आप? मैंने कहा था ना आपसे कि मैं मर चुकी हूँ आपके लिए। फिर क्या चीज़ है जो आपको एक बार फिर से यहाँ तक खींच लाई है? इसकी आवाज़ फटने लगी थी मगर वो रोई नहीं। जब से शहद रंग आंखों में गुलाबी सा पानी चमकने लगा। एक बात कहनी थी आपसे। इसके तेज लहजे के बरक्स इसका लहजा बहुत धीमा था। सुन रही हूँ, इसने बेरुखी से कहकर चेहरा दूसरी जानिब फेर लिया था। वली से चंद पल देखे गया। मैं आपको प्रोटेक्ट करूंगा अमल बीबी, अपनी जिंदगी की आखिरी सांस तक हिफाजत करूंगा आपकी। इसीलिए आप बेफिक्र होकर अपनी नई जिंदगी को शुरू करें। किसी चीज़ की फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है आपको। किसी गम किसी तकलीफ को नहीं आने दूंगा मैं आप तक। ये वादा है वली अहमद का आपसे। एक झटके से इसने अपना चेहरा इसकी जानिब फेरा था। लेकिन मुझे आपकी इस सारी झूठी सच्ची कहानियों में कोई दिलचस्पी नहीं है वली। क्या आपने सुना मैंने क्या कहा? मुझे समझ नहीं आती आपकी। एक तरफ कहते हैं कि नफरत करो मुझसे, मेरे दिए गए तोहफे को कचरे के डब्बे में फेंकते एक पल को रहम नहीं खाते आप। लोगों को बेइतनाई के इन अजाबों से गुजारते हैं कि जिनसे रूह तक बिलबिला उठे। मगर फिर आप ऐसी बातें क्यों करते हैं कि जिसकी वजह से आपसे मोहब्बत हो जाती है? क्यों करते हैं आप ऐसी बातें कि जिससे ना चाहते हुए भी दिल आपकी जानिब हमकने लगता है? सब आपको आपके इस जुल्म पर माफ़ कर सकते हैं वली, लेकिन मैं आपको कभी माफ़ नहीं करूँगी, कभी भी नहीं। खराश ज़दा सी आवाज़ में तेज़ी से बोलकर अब वो हाँफने लगी थी। गहरे गहरे सांस लेती ऐसे नफरत से देखने लगी थी जिसने इससे इस हालत तक पहुँचा दिया था। अगर मैं माफ़ी मांगूँ क्या तब भी आप मुझे माफ़ नहीं करेंगी? नहीं, कभी भी नहीं, कभी भी माफ़ नहीं करूँगी आपको मैं। सारी ज़िंदगी भी माफ़ी मांगते रहेंगे ना, तब भी माफ़ नहीं करूँगी आपको, कभी माफ़ नहीं करूँगी आपको। इसे लगा इसका दिल दर्द से फट जाएगा। वली की नस्वारी आंखों में तकलीफ सिवा होने लगी थी। चले खैर हो गई। जहाँ सारी दुनिया माफ़ नहीं कर रही वहाँ आप भी माफ़ ना करें। वैसे मैं काबिल भी इसी के हूँ, आप ठीक करेंगी बिल्कुल, ऐसा ही करना चाहिए आपको। इसे देखते देखते वो आहिस्ता से पीछे जाने लगा था। अमल की आंख से आंसू फिसला। फिर वो मुड़कर लंबे लंबे कदम भरता गाड़ी में जा बैठा। अगले पल पूरे सारा सुनसान पड़ रहा था और इसकी धूल उड़ाती गाड़ी गांव के कच्चे रास्तों पर दौड़ रही थी। अमल ने बेख्तियार साथ रखी कुर्सी थामी थी। इसके कदमों से जान लम्हा ब लम्हा खत्म होने लगी थी। माँ जी, ये बाबा कहाँ है? सुबह से नजर नहीं आ रहे मुझे। हाशिम ने इनके कमरे में झांकते हुए पूछा तो निगार ने सर उठाकर इसे देखा। पता नहीं, जाते वक्त कह कर गए थे कि किसी दोस्त से मिलने जा रहा हूँ शहर, तो मैं नहीं बता कर गए। नहीं, मुझसे तो कोई बात नहीं की इन्होंने। खैर मैं फ़ोन करता हूँ इन्हें, फिर बताता हूँ आपको। वो उलझकर जेब से फ़ोन निकालता वापस मुड़ा और फिर नंबर डायल करता तेज़ी से जीने उतरने लगा। दूसरी जाने वली की धूल उड़ाती गाड़ी इस वक्त एक सुनसान से डेरे के पास रुकी थी। स्याही में डूबा डेरा हर जानिब से अजनबी सा था। ये गांव से कदरे फासले पर एक वीरान जगह पर बना कदीम तर्ज का हेडक्वार्टर था, जिसे पिछले वक्तों में टार्चर सेल के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था। इसने एक पल को तारीकी में डूबे डेरे को देखा और फिर रख्त सा चेहरा लिए गाड़ी से उतर आया। अंधेरे में जाने पहचाने रास्तों पर कदम उठाते इसे कोई दिक्कत नहीं हो रही थी। शायद वह इन सब रास्तों का आदी था। बाबा, वली क्या करने वाला है? असगर ने चाय का कप हसन के सामने रखते हुए फिक्रमंदी से पूछा तो वो दूर किसी गैर मरई नुक्ते को देखते मुस्कुरा दिए। वली इन सब की चमड़ियाँ उधेड़ने वाला है असगर। इसने लोहे के जंग आलूद दरवाजे को धकेल कर खोला तो वो अजीब सी आवाज़ के साथ खुलता चला गया। ऊपर से गिरती रोशनी ने नीचे तय खाने को जाते जीनों को आधा मुनव्वर कर रखा था।
ऐसे कि शुरू की सीढ़ियां दिखाई देती थी और बाकी की अंधेरे में डूबी लग रही थी। आशिफ बहुत खतरनाक है बाबा, वली को ठीक से समझा दिया था ना आपने? इसकी परेशानी सिवा होने लगी थी। हसन ने गहरा सांस लेकर इसे देखा। क्या तुम्हें लगता है असगर कि मुझे वली को ये बताने की ज़रूरत है? असगर इनकी बात पर चंद लम्हों को खामोश सा हो गया। इसने आहिस्ता कदमों से तारीकी में डूबे जीने को अबूर किया और फिर एक तवील सहज़दा सी राहदारी में आगे ही आगे बढ़ता गया। कभी कभी मैं सोचता हूँ कि हमारे यहाँ वली जैसे कितने ही बच्चे होते हैं जो ना करदा गुनाहों की सजाएं काटते इंसान से जानवर बन जाते हैं। इसमें कसूर इन बच्चों का नहीं होता असगर, जो नाजायज़ तरीके से पैदा हुए हों, बल्कि इस सारे खेल में हमारी पूरी सोसाइटी कसूरवार होती है। हम एक एक गुनाह की सज़ा दूसरे को देने के इतने आदी हो चुके हैं कि फिर चाहे कुछ भी हो, अपने से अजीज लोगों की झूठी साख को कायम रखने के लिए हम ऐसे छोटे छोटे मासूम बच्चों को भड़कती आग में फेंक देते हैं। तवील राहदारी के आखिरी सिरे पर कोई रोशनी सी थी जो जगमगा रही थी, अजीब मदम ज़दा जर्द रोशनी। अपनी गलती मानने के बजाय, समाज में हया का प्रचार करने के बजाय, निकाह को आम और सादा बनाने के बजाय हम इसे और मुश्किल बनाते जा रहे हैं। जानते हो इस वक्त माशरे में इस सबसे मुश्किल काम क्या है? निकाह करना। निकाह करना इतना मुश्किल, इतना महंगा और इतनी पहुंच से दूर कर दिया गया है कि इसके बरक्स जना सस्ता और सहल लगने लगा है। हम अपने गरेबानों में झांकने के बजाय इन बुराइयों से जन्म लेने वाले मासूम बच्चों को सजाएं देकर खुद को तस्कीन दिया करते हैं, इस बात का इदराक किए बगैर कि इस सब के जिम्मेदार हम ही लोग हैं। राहदारी के आगे एक बड़ा सा कमरा था जिसमें दरमियान में लगी कुर्सी पर किसी का वजूद मुबहिम सी मध्यम रोशनियों में नीम वाजिया सा था। इस इंसान के दोनों हाथ पीछे को बंधे थे और गर्दन एक ही जाविये पर रखने के बायस अबके झुका रखी थी। इस मामले में हमसे अच्छे गोरे हैं जो अपनी गलतियों का टोकरा किसी और के सर मारने के बजाय अपना सब किया धरा ऑन करते हैं। हमसे इखलाकी, मजहबी और समाजी इक़दार में वो कहीं पीछे सही, मगर इंसानियत की कदर में वो हमसे कहीं आगे हैं। वो किसी के नाजायज़ बच्चे को देखकर ये नहीं कहते कि ये गंद का ढेर है या किसी के गुनाहों की सज़ा, बल्कि वो आगे बढ़कर गिरे पड़े इंसानों को उठाकर इनको संवारने की अहलियत, हिम्मत और ताकत रखते हैं। हमारे अंदर से तो अब तक यही बीमारी ख़त्म नहीं हुई कि हम इनसे ज़्यादा पाकीज़ा हैं और वो हमसे रुतबे और मकाम में पीछे। इस बेजा की बढ़ती चाह ने हमारे अंदर से हमारी गलतियों को तस्लीम करने का खमीर निकाल बाहर किया है। हम में से हर एक खुद को परफेक्ट देखना चाहता है, बेदाग, उजला और शफाफ। मगर मैं तुम्हें एक बात बताऊं असगर, इन्होंने एक पल को रुक कर अपने बेटे की जानिब देखा था। इंसान सब कुछ हो सकता है मगर बेदाग, पाक और परफेक्ट कभी नहीं हो सकता, और ना हम में से इस चीज़ की डिमांड की गई है कि हम परफेक्ट बने, क्योंकि हम पैदा ही ऐसे ही नहीं किए गए। हम कोशिश कर सकते हैं, दिन ब दिन की मेहनत से खुद को समेट कर एक अच्छे सांचे में ढाल सकते हैं, मगर हम इस सांचे के हर शगाफ को नहीं भर सकते। अगर हम इस गलतफहमी से निकल आएँ तो हो सकता है कि फिर कोई वली इस सफाक माशरे का निशाना ना बने। इनके लहजे में बेहद अफसोस कर आया था। असगर ने गहरा सांस लिया। इस माशरे की बेहिसी पर तो इससे भी बहुत से एतराज़ थे, मगर क्या किया जाता। जो नहीं बदलना चाहते वो कभी नहीं बदल सकते। वली ने एक कदम एक जानिब को बने छोटे से तारीक कमरे की जानिब फेरे। दरवाज़ा खोलकर देखा तो अंदर रोशन मदम रोशनी में सामने बैठे जानवर के बाल एक लम्हे को चमके थे। अपने मालिक को देखते ही कुत्ता एकदम उठकर खुशी से दम हिलाने लगा था। भौंक कर इसने इसको शायद खुशामदेद भी कहा था। वली कदम कदम चलता इस तक आया, फिर झुककर इसका गला पट्टे से आज़ाद किया और इसे अपने साथ लगाया। कुत्ता अब इसके चेहरे पर प्यार कर रहा था। इसने मुस्कुराते हुए इसके बाल सहलाए और फिर इसका पट्टा हाथ में पकड़े से बाहर ले आया। एक जानिब इसे बांध कर इसने आगे बढ़कर दरमियान में झूलते बल्ब को रोशन किया तो एक पल को गर्दन झुकाए शख्स ने बेख्तियार चेहरा उठाया और फिर तकलीफ से आंखें चुदियाईं। वली ने इसके ऐन सामने कुर्सी रखी और फिर टांग पर टांग रखे बैठा। वो अब आंखों पर पड़ती तेज रोशनी को बमुश्किल सहार कर आगे वाले को देख रहा था, और जैसे ही इस पर वली का चेहरा वाज़ेह हुआ, इसका किसी ने सांस तक रोक दिया। आज सब कुछ वैसा ही था, बस वली ने जगह बदल दी थी। कल जिस जगह पर वली था, आज इस जगह पर हुसैन था। तो क्या कुदरत के इंतकाम का उल्टा चक्कर शुरू हो चुका था? क्या अमाल वाकई पलट आते हैं? क्या इतनी जल्दी पलट आते हैं? इससे भी जल्दी पलट आते हैं। क्या तुम जानते हो, हुसैन के कुत्ते कभी भी कुछ नहीं बोलते, और एक पल को हुसैन की नज़रों ने इसके पीछे बंधे भौंकते कुत्ते की जानिब सफ़र किया तो इसकी रगों में गर्दिश करता सारा का सारा खून जम गया।
تم بھول گئے حسین، لیکن میں نہیں بھولا اور نہ ہی میں تمہیں وہ سب بھولنے دوں گا۔ اب تم بھی دیکھو گے کہ ولی کیا بن چکا ہے۔ اس نے اٹھ کر کتے کو پٹے سے آزاد کیا اور پھر حسین کو بے یقینی سے مرتا ہوا چھوڑ کر دروازہ بند کرتا باہر کی جانب بڑھ گیا۔ سیاہ پڑتی سیاہ رات میں آج حسین کا باب ہمیشہ کے لیے بند ہونے والا تھا۔ ہاشم بے چینی سے پورچ میں ٹہلتا بار بار حسین کا نمبر ڈائل کر رہا تھا، مگر ہر دفعہ کی گئی کالز لمحہ و لمحہ پلٹ کر آ رہی تھی۔ اس نے بالوں میں ہاتھ چلا کر حسین کے ڈرائیور کا نمبر ڈائل کیا، مگر وہاں سے بھی جواب ندارد۔ اس کی بے چینی اب پریشانی میں بدل کر سوا ہونے لگی تھی۔ پھر کسی خیال کے تحت وہ لاؤنج میں تیزی سے چلتا آیا اور درمیانے ٹیبل پر رکھی چابیاں اٹھاتا باہر کی جانب بڑھنے لگا۔ نگار اس کے پیچھے آ رہی تھی۔ کیا ہوا، کچھ پتا چلا؟ آدھی رات سے بھی زیادہ کا وقت ہو چکا ہے ہاشم، اب تو انگلیاں مروڑتی ہے وہ دروازے میں کھڑی تھی۔ جی کرتا ہوں کچھ ماں جی، تم تو اندر جاؤ، جیسے ہی کچھ پتا چلے گا بتاؤں گا تمہیں۔ ابھی اندر جا کر بس دعا کرو کہ بابا مجھے مل جائیں خیریت سے۔ الجھ کر کہتا وہ جلدی جلدی گاڑی کی طرف جا رہا تھا۔ کچھ دیر بعد اس کی گاڑی سڑک پر تیزی کے ساتھ دوڑ رہی تھی، پیشانی پر ڈھیروں بل اور سردی میں کمپٹی سے پھوٹتا پسینہ۔ یوں لگتا تھا گویا اب وہ صحیح معنوں میں پہاڑ کے نیچے آ گیا ہو۔ پھر اسٹیئرنگ سے ہاتھ ہٹا کر موبائل پر چند نمبر ملائے اور لب کاٹتے موبائل کان پر جمایا۔ شہیر، 3-4 بندوں کو بابا کو ڈھونڈنے کے لیے کہہ دو، کیونکہ اب مجھے لگتا ہے کہ وہ ٹھیک نہیں ہے، کچھ گڑبڑ ہے، فٹافٹ، ذرا سی بھی دیر نہیں ہونی چاہیے۔ اس نے فون کان سے ہٹا کر سامنے بنے ڈیش بورڈ پر ڈالا اور پھر پیشانی مسلتا اندر ابلتی پریشانی کو کم کرنے لگا۔ کچھ راستے اب تک ویسے ہی سنسان پڑے تھے۔ اسی پہر ولی کی گاڑی سفید حویلی کے پورچ پر آ کر رکی تھی۔ اس کا چہرہ حد درجہ سپاٹ ہو رہا تھا اور نقوش اس قدر سخت تھے کہ کوئی دیکھتا تو ڈر جاتا۔ انتقام خوشی نہیں دیا کرتا، اتنا اندازہ اسے اب تک ہو گیا تھا۔ گاڑی کا دروازہ بند کرتا وہ اندر کی جانب بڑھا۔ حویلی خاموش پڑی تھی، سب اپنے کمروں میں جا کر سو چکے تھے۔ بغیر کسی تردد کے اس نے اپنے قدم کمرے کی جانب پھیرے اور چلتے چلتے وہ ایک پل کو رک سا گیا۔ زینوں کے اس پار کوئی دکھا تھا اسے، کون ہو سکتا ہے؟ اس کی آنکھیں سکڑ گئیں۔ پھر محتاط قدم اٹھاتا وہ زینوں کے قریب آ کر ایک پل کو ٹھہرا۔ کون ہے؟ کوئی جواب نہ آنے کے بعد اس کے صاف یکدم الرٹ ہوئے تھے۔ 2 قدم مزید چل کر اس نے جیسے ہی زینے کے اس پار قدم رکھا تو تھٹک کر رہ گیا۔ شکیلہ، تم رات کے اس وقت یہاں کیا کر رہی ہو؟ شکیلہ اسے دیکھ کر گویا پرسکون ہوئی تھی۔ میں آپ کا ہی انتظار کر رہی تھی ولی سرکار۔ وہ 2 قدم چل کر اس کے قریب آئی اور پھر رازداری سے اسے کچھ بتانے لگی۔ چند لمحوں بعد ولی اپنے کمرے میں تھا، شال کو کندھے سے اتار کر صوفے پر ڈالا اور پھر شاور لینے واش روم کی جانب بڑھا۔ جب واپس پلٹا تو بال حسب عادت ماتھے پر گر رہے تھے اور چہرہ ہر قسم کے جذبات سے عاری ہو رہا تھا، خاموش، ٹھنڈا، سپاٹ۔ ہاتھ سے پال پیچھے کر کے اس نے سائڈ ٹیبل پر رکھے موبائل میں وقت دیکھا اور پھر کچھ سوچ کر شاہ نواز کو فون کرنے لگا۔ 1 گھنٹے بعد اسے اس تہہ خانے سے نکال کر باہر سڑک پر پھینک دینا اور کسی کو بھی تمہارے قدموں کے نشان نہیں ملنے چاہیے نواز۔ یوں غائب ہو جانا گویا کوئی سایہ ہو تم، مجھے تمہیں دوبارہ ہدایت دینے کی ضرورت نہ پڑے۔ چند لمحے آگے والے کی بات سنی اور پھر فون کان سے ہٹا کر سائڈ ٹیبل پر ڈال دیا۔ ایک نظر اٹھا کر ٹک ٹک کرتی گھڑی پر ڈالی جو گزرتے ہر لمحے حسین کی زندگی کو خود میں سینچ رہی تھی۔ اس نے گھٹن زدہ سی رات میں لان کی جانب کھڑکی کھولی، مگر باہر تاریک پڑے سبزہ زار پر بھی ویسے ہی گھٹن تھی، عجیب سانس کو روکنے والی گھٹن۔ ہاشم اور اس کے آدمی نیلی سی پھیلتی فجر میں پاگلوں کی طرح حسین کو تلاش کر رہے تھے۔ گاؤں کا ہر گھر صبح صبح ایسی افراتفری پر جاگ چکا تھا اور لوگ اب اپنے کچے گھروں کے دروازوں سے جھانکتے باہر گزرتے ایک ریلے کو دیکھ رہے تھے جن میں ہاشم پیش تھا۔ بکھرے بال اور بگڑے حلیے کی پرواہ کیے بغیر وہ ہر گھر کے آگے پیچھے ہو کر اپنے آدمیوں کو ہر ہدایت پر دوڑا رہا تھا۔ پوری رات کی انتھک محنت کے بعد بھی حسین کا کوئی سراغ نہیں تھا۔ یوں لگتا تھا گویا اسے یا تو آسمان کھا گیا ہو یا پھر زمین نگل گئی ہو۔ ہر طرف سے مایوسی کا منہ دیکھ کر اس کے اندر جمع ہوتی فرسٹریشن کی کوئی حد نہیں تھی۔ یوں لگتا تھا کہ کسی نے اس کے وجود پر ایک زوردار ضرب لگائی ہو، ایسی ضرب کہ جس کے زخم سے کسی پرانے بدلے کی بو آتی ہو۔ بھاگتا ہاشم یکدم چونکا تھا۔ ساری رات اسے کیوں خیال نہ آیا کہ ہاں وہی تو تھا ان کا ایک دشمن، ایک ایسا دشمن جو ان کو تباہ کرنے کی اہلیت رکھتا تھا۔ تو کیا وہ تباہ ہو چکا تھا؟ اس کے اندر کوئی گھنٹی سی تھی جو بج رہی تھی، ولی احمد، اگر اس سب کے پیچھے تمہارا ہاتھ ہوا تو میں تم سے زندگی جینے کی آخری امید بھی چھین لوں گا، میں تمہیں تباہ کر دوں گا۔ ولی، گاڑیاں موڑو، ہمیں واپس جانا ہے اپنے گاؤں، گاڑیاں موڑو۔
بلند آواز سے ہدایت دیتا وہ اب کی اپنی گاڑی کی جانب بھاگ رہا تھا۔ اس کی پیشانی شکن آلودہ ہو گئی تھی اور دل بے تحاشا گھبرا رہا تھا۔ اس کی 30 سالہ زندگی میں یہ اس کی پہلی ایسی بضاعت تھی جو اس پر الٹ ہو رہی تھی۔ سب اس کی موجودگی اور اس کی بھرپور ملازمین کی فوج کے درمیان ہوا تھا۔ وہ تو گویا اس کے منہ کے اندر ہاتھ ڈال کر حسین کو لے گیا تھا، اتنے قریب سے، اس کی ناک کے نیچے سے۔ ولی احمد غصے میں بگڑتے چہرے کے ساتھ اس نے دانت پیسے تھے۔ تم نے غلط آدمی کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے ولی، تم نے بہت غلط کیا، تمہیں یہ نہیں کرنا تھا۔ اب تم دیکھو گے کہ میں تمہارے ساتھ کیا کرتا ہوں۔ ہاں اب تم دیکھنا۔ منہ ہی منہ میں دانت پیس کر بڑبڑاتا وہ عجیب سا لگ رہا تھا۔ آگے بیٹھے ڈرائیور نے ایک نظر اسے بیک ویو میرر میں دیکھا تو اس کے جسم پر ایک پل کو چیونٹیاں ریگ گئیں۔ ہاشم جس کا ابھی انجام طے کر رہا تھا وہ نہایت بھیانک ہونے والا تھا۔ اس نے جھرجھری لے کر نظریں سامنے کے شیشے پر جمائیں۔ اترتی فجر اب ابھرتے سورج میں بھاپ بن کر فضا میں تحلیل ہو گئی تھی۔ وہ سبزہ زار کے پچھلے حصے میں کسرت کر رہا تھا۔ پسینے کی بوندیں اس کی کسرتی بازو سے پھسل کر گر رہی تھیں اور آنکھیں اب تک سپاٹ تھی۔ نیلے رنگ کے ٹریک سوٹ میں ملبوس اس کا بے حد فٹ سراپا مزید دراز لگ رہا تھا۔ پھر جھک کر جوتوں کے تسمے باندھتا وہ سیدھا ہوا اور پھیلے سبزہ زار پر جاگنگ کرنے لگا۔ ابھی اس کی ورزش آدھی بھی نہیں ہوئی تھی کہ اس کا موبائل بج اٹھا۔ کان میں لگے نازک سے آلے کو اس نے ہلکا سا دبایا تو کال کانٹیکٹ ہو گئی۔ مجھے تو لگا تھا کہ تم رات ہی میں رابطہ کرو گے مجھے، مگر چلو خیر ہو گئی۔ بابا کہاں ہیں ولی؟ کس کے بابا؟ انجان مت بنو، عزت سے پوچھ رہا ہوں تو عزت سے جواب دے دو، بتاؤ کدھر ہیں بابا؟ دوسری جانب اس کی گراہٹ سے ولی گویا محفوظ ہوا تھا۔ یہ مجھ سے کیوں پوچھ رہے ہو؟ جاؤ دیکھو جا کر کسی طوائف کے کوٹھے پر، یقیناً ایسی ہی جگہوں پر پایا جاتا ہے وہ۔ ولی اب تم حد سے بڑھ رہے ہو۔ ہاشم کی گویا دکھتی رگ پر ہاتھ رکھ دیا تھا اس نے، جس کے باعث وہ بلبلا اٹھا تھا۔ کون حد سے بڑا ہے اور کون حد میں ہے؟ کیا مجھے ضرورت ہے تمہیں یہ سب بتانے کی؟ اس کے چہرے پر مسکراہٹ تھی، برف سی مسکراہٹ۔ جو پوچھ رہا ہوں اس بات کا جواب دو، کہاں ہیں بابا؟ بتاؤ مجھے، نہیں تو ایک لمحے میں تہس نہس کر دوں گا تمہیں میں۔ اوکے کم آن، گو ہیڈ۔ تہس نہس کر دو مجھے ہاشم، چلو شاباش، تباہ کر دو مجھے۔ یہی تو کرتے آ رہے ہو تم ایک عرصے سے، اور جانتے ہو کہ آگے بھی تم یہی کرتے رہو گے۔ لیکن میں نے تمہارے باپ کو نہیں اٹھایا، سمجھے؟ کیا تمہیں لگتا ہے کہ میں تمہاری اس بکواس پر یقین کروں گا؟ تم مت کرو یقین۔ کیا میں نے تمہیں کہا ہے یقین کرنے کو؟ اس کا چہرہ ایک پل میں جم سا گیا تھا۔ یہ تم اچھا نہیں کر رہے ہو ولی، یہ تمہیں بہت بہت مہنگا پڑے گا، یاد رکھنا۔ سستے میں تو کبھی میں بھی کام نہیں نپٹاتا ہوں ہاشم۔ آئندہ مجھے اس بکواس کے لیے فون مت کرنا۔ اپنے باپ کو ڈھونڈو جا کر، زیادہ میرا دماغ خراب نہ کرو۔ سر جھٹک کر کال کاٹی، پھر کچھ سوچ کر نواز کو کال لگائی۔ کیا وہ زندہ ہے؟ جی سرکار زندہ ہے۔ گڈ، زندہ ہی رہنا چاہیے اسے۔ موت اگر اس کے قریب بھی پھٹکی تو تمہاری خیر نہیں ہوگی۔ کان سے آلہ نکال کر اس نے کرسی پر پڑے تولیے سے گردن خوش کی اور پھر موبائل سامنے میز پر ڈالتا کرسی پر جا بیٹھا۔ جاگنگ کرنے کے باعث سانس اب تک پھولا ہوا تھا اور چہرے کی رنگت متغیر تھی۔ دور سوچتی نگاہوں کو سکیڑے وہ ایک رات پہلے گزرے منظر کو سوچ رہا تھا۔ اس نے حسین کو موت نہیں دی تھی، اس نے اسے زندگی دی تھی، کیونکہ جب اس نے مرنا چاہا تھا تو اس نے اسے زندگی کا حکم سنایا تھا۔ کل جب اس نے موت طلب کی ہوگی تو اس نے بھی اسے زندگی دی تھی، ایک طویل نہ ختم ہونے والی، تھکا دینے والی زندگی۔ اس نے کتے کو ایک خاص زاویے پر باندھا تھا، ایسے کہ وہ حسین کے جسم کے قریب تو پہنچ سکتا تھا مگر وہ اسے آگے بڑھ کر کاٹ نہیں سکتا تھا۔ اس نے اس کو صرف موت کی حد تک خوفزدہ کرنے کے لیے باندھا تھا۔ اس کی تباہی کی اصل وجہ تو کچھ اور تھی۔ غیر مرئی نقطے سے نگاہ ہٹا کر اس نے سامنے رکھا موبائل اٹھایا اور پھر چند نمبر ڈائل کرنے کے بعد فون کان سے لگایا۔ کام ہو گیا تھا محسن؟ جی سر کام ہو گیا۔ تمہیں یقین ہے کہ کوئی دوائی اس پر اثر انداز نہیں ہوگی؟ ارے سر، کیا محسن پر بھروسہ نہیں ہے آپ کو؟ ہے بھروسہ۔ اچھا اب کچھ دنوں کے لیے منظر سے غائب ہو جاؤ، نظر نہ آنا مجھے اب تم کچھ دنوں تک، خیال رکھنا۔ ولی سر، وہ جو فون رکھنے ہی لگا تھا یکدم رک گیا۔ ہاں کہو۔ آپ بھی اپنا خیال رکھیے گا سر، ہاشم بہت خطرناک آدمی ہے۔ ٹھیک رکھتا ہوں اب۔ کوئی بھی تسلی بخش جواب دیے بغیر فون کان سے ہٹایا اور پھر اٹھ کر موبائل ہاتھ میں لیے سبزہ زار سے دوسرے حصے کی جانب بڑھنے لگا۔ جس کا انجام موت ہونا محسن، اسے کوئی چیز نہیں ڈرایا کرتی۔ ولی اپنی قبر کھود کر اس سفر پر نکلا تھا، اور جب کوئی قبر کھودی جاتی ہے تو اس میں مردہ دفنانا ہی ہوتا ہے۔ ہاں بالکل ایسا ہی کرنا ہوتا ہے۔
शावर लेने के बाद वो जैसे ही चाबियां और मोबाइल लिए कमरे से बाहर निकला तो ज़मान को परेशानी के साथ यहाँ वहाँ टहलते पाया। इसने गहरा सांस लिया। आगाज हो चुका था। लाउंज में सिर्फ 20 जान बैठी थी। अमीना और शाजिया बहुत हंगामी सूरत हाल में ड्राइवर के साथ अपने घर गई थी और जब से ये खबर सफ़ेद हवेली में फैली थी कि हुसैन कल रात से गायब है, तब से एक अजीब सी बेचैनी की लहर हर वजूद में महसूस की जा सकती थी। इसने आगे बढ़कर ज़बान को कंधों से थामा और तसल्ली बख्श निगाहों से इनका शफीक सा चेहरा देखा जो इस वक्त परेशानी के बायस मुतगय्यर हो रहा था। सरदार बाबा, मैंने कहा ना आपसे कि सब ठीक हो जाएगा। मैं लगाता हूँ कुछ बंदों को काम पर, 1 घंटे में ढूंढ लेंगे हुसैन सरकार को, आप फिक्र मत करें। लेकिन हाशिम भी तो रात भर से ढूंढ रहा है इन्हें वली, इसे क्यों अब तक भाजी नहीं मिले। आप मुझ पर भरोसा रखें सरदार बाबा, मैं करता हूँ कुछ। अब चलें, पहले से ठीक से नाश्ता करें और अपनी दवाइयाँ वक़्त पर लें। ये ऐसे ठीक नहीं है, ख्याल रखें, मैं ढूंढता हूँ उन्हें। तसल्ली करवा कर वो जैसे ही मुड़ा तो सामने से आती अमल को देखकर बस एक पल के लिए ठहरा, फिर बिना कोई तासुर दिए तेजी से बाहर की जानिब बढ़ गया। वो इसे गर्दन मोड़े जाता हुआ देख रही थी। कुछ चीज़ें करने से इंसान खुद को कभी भी नहीं रोक सकता। वो भी इसे मुड़कर देखने से खुद को रोक नहीं पाती थी। जानती थी कि सब कुछ तकलीफ दिया करता था, मगर फिर भी इसे देखने की आदत बहुत जानलेवा थी। ज़रा देर वो दिखाई ना देता तो लगता था कोई सांस रोक रहा है। वली गाड़ी में आकर चंद पल स्टीयरिंग को थामे बैठा रहा। गहरे समुंदर में डोलती कश्ती की माने इसका दिल डोल रहा था। जो वादा इसने अमल से कर रखा था, क्या वो इसको निभाने का अहल हो सकता था? अगर वो भी इन चक्करों में कहीं मर खप गया तो फिर कौन होगा जो इसकी हिफाजत करेगा? चंद पल वो यूं ही स्टीयरिंग थामे शीशे से पार देखे गया, लेकिन फिर अगर वो ही नहीं रहा तो अमल को कौन तंग करेगा? लोग अमल को तकलीफ इसलिए दे रहे थे क्योंकि इसके पीछे वली को तकलीफ हुआ करती थी। इनका मकसद वली को तकलीफ पहुंचाना था, अमल को नहीं। एक तरह से अच्छा ही होगा बीबी अगर मैं आपकी ज़िंदगी से निकल जाऊं तो। एक लम्हे को इसके चेहरे पर जख्मी सी मुस्कुराहट उभरी थी। वैसे भी कब आप मेरी थी बीबी, आप तो हमेशा से मुझसे बहुत दूर थी, बहुत दूर हैं, और ये दूर रहना आपके लिए बहुत बेहतर है। मैं अगर मर भी गया तो एक वादा तो वफा कर ही जाऊंगा, आपकी ज़िंदगी से दूर जाने का वादा, आपको कभी अजियत ना देने का वादा। चेहरा फेर कर सफ़ेद हवेली के कदावर से गेट की जानिब देखा। जानता हूँ कि आप अब तक मेरी राह देख रही होंगी। जानता हूँ कि आपको बहुत अच्छे से, इतने अच्छे से जितना आप खुद को भी नहीं जानती। चेहरा अंदर की जानिब फेरा और फिर एक बोझल सी सांस खारिज करता गाड़ी स्टार्ट करने लगा। जो लकीरों में ना हो, हाथों में थाम रखा हो, तब भी आपको नहीं हो सकता। इसकी गाड़ी अब तेजी के साथ कच्चे रास्तों पर दौड़ती आगे ही आगे बढ़ रही थी। इस लड़के को अंदाज़ा ही नहीं था कि वो अपनी मौत को भी तय किए बैठा था। एक रोंगटे खड़े कर देने वाली एहसास ने सारी पगडंडियों को अपनी लपेट में ले लिया था। हाशिम के सारे बंदे अब इसके रास्तों को छान रहे थे। गांव की तरफ को जाते रास्ते, गांव से बाहर को जाते रास्तों को वो बहुत परेशानी के साथ एक एक को हिदायत देता हलकान होने लगा था। हर बढ़ते लम्हे इसका दिल खौफ के एक खौफनाक से शिकंजे में जकड़ने लगा था। ऊपर से घर वालों की बार बार की कॉल्स ने इसका दिमाग घुमा दिया था। अभी भी निगार का नंबर मोबाइल पर जगमाता देखकर इसका चढ़ता पारा सवे नेज़े पर जा पहुंचा था। आने वाली कॉल को यस करते इसने मोबाइल सख्ती से कान पर जमाया। माँ जी, मैंने कहा ना कि मुझे बार बार फ़ोन करके तंग ना करो। कर तो रहा हूँ, ढूंढ तो रहा हूँ इन्हें, और क्या चाहती हो तुम? मेरा फ़िलहाल दिमाग बहुत ज़्यादा घुमा हुआ है, मुझे काम करने दें। अभी दोबारा फ़ोन ना करना, कुछ पता चलो तो फ़ोन करके सबसे पहले तुम्हें बताऊँगा। रखता हूँ अभी। इसने बात सुने बगैर अपनी कहकर कुफर से फ़ोन को कान से हटाया और फिर सामने से आते शहर की जानिब मुतवज्जा हुआ। सरकार, मुझे लगता है कि वो इस गांव में नहीं है, बल्कि शायद वो किसी और जगह ले जाए गए हैं। अगर हमारे गांव में होते तो ऐसा मुमकिन ही नहीं कि हमें पता न चले। हम इस गांव के चप्पे चप्पे से वाकिफ़ हैं, और जिसने भी ऐसा किया है जाहिर है यहाँ इसी गांव में रखने की तजवीज़ पर तो इसने कभी गौर नहीं किया होगा। वो भी आपको अच्छी तरह जानता है कि आपकी पहुँच कहाँ तक है। आप मुझे इजाज़त दे तो मैं गाँव से बाहर छान पटक करूँ। हाशिम ने थक कर सर इस बात में हिलाकर गोया इसे इजाज़त दी थी। पुलिस में रिपोर्ट कर दी थी ना? जी कर दी थी। कोई छान पटक शुरू की तो इन्होंने यहाँ यूं ही हाथ पर हाथ धर कर बैठी है। वो अपनी सी कोशिशें कर रहे हैं सरकार, मगर ये इनके बस का काम नहीं है। हमें खुद ही स्टैंड लेना होगा, इसके अलावा कोई चारा नहीं। इसने सर कुर्सी की
اس سے ٹکایا تو کمپٹی میں درد کی ٹیسیں ابھرنے لگیں۔ ہمیشہ جیتنے والوں کو ہار کا سامنا کرنا پڑے تو وہ ہار کو سہار نہیں پاتے۔ انسان کو جیت سنبھالنے کے لیے ہار کا عادی ہونا ہی چاہیے، نہیں تو وہ جیت کو سنبھالنے کا اہل نہیں ہوگا۔ اس کے ساتھ بھی یہی سب ہو رہا تھا۔ ایسی بے بسی تو اس نے ساری زندگی میں کبھی محسوس نہیں کی تھی جیسے آج محسوس کر رہا تھا۔ ٹھیک ہے، مجھے میرا باپ ڈھونڈ کر لا دو شہید، پھر ہمیں ساتھ مل کر کچھ کاموں کو بھی نپٹانا ہوگا، جاؤ اب۔ ڈھیلے ہاتھ سے اسے جانے کا اشارہ کیا تو وہ ادب سے گردن جھکاتا واپس پلٹ گیا۔ پیچھے تھکا سا ہاشم اب تک ویسے ہی آنکھیں موندے کرسی سے سر ٹکائے ہوئے بیٹھا تھا۔ بی جان اور امل دونوں نگار بیگم کے پاس آئی ہوئی تھی۔ جب سے بی جان آئی تھی نگار بیگم کو خاموش کروانے کی کوشش میں ہلکان ہونے لگی تھی۔ رات سے رو رو کر نگار نے اپنے آپ کو ایک ہی رات میں بوڑھا کر لیا تھا۔ امل نے ان کی بکھرتی شخصیت کو دیکھ کر افسوس سے سوچا تھا۔ لاؤنج میں بے حد خاموشی تھی، صرف نگار اور کبھی کبھی امینہ اور شازیہ کے رونے کی آواز آ جاتی، باقی گویا پوری حویلی سے جیسے کسی نے زندگی کھینچ لی تھی ایک جھٹکے میں۔ اسی اثنا میں داخلی دروازے سے ارجمند، ناجیہ اور نفیس داخل ہوئے۔ ارجمند تو آتے ہی نگار بیگم کے گلے لگ کر بہت روئی۔ بجائے کسی کو تسلی دینے کے یہ خاندان کی نام نہاد پرخلوص عورتیں بلا وجہ گلا پھاڑ پھاڑ کر روتی کیوں ہیں؟ اس نے انہیں اس طرح روتے دیکھا تو ان کے اس انداز پر بیزاری سے سر جھٹکا۔ یہ سب جتنا بھی اصلی ہو جاتا ہے اس سے ہمیشہ ہی نقلی لگتا تھا۔ بے اختیار اس کی نگاہ نفیس پر پڑی تو اس نے نفرت سے چہرہ ہی گھمایا۔ اسے دیکھتے ہی گویا اندر تک کڑواس پھیل گئی تھی۔ ناجیہ سے پچھلی تلخی کے بعد اس نے اس کی جانب دیکھا بھی نہیں۔ جو برا لگتا ہے سو لگتا ہے۔ ابھی بھی وہ اسے زہر لگ رہی تھی تو اس نے بلا وجہ اس کے سامنے شہد بننے کی کوشش بھی نہیں کی۔ یہ اس کا انداز تھا۔ عمل جو نہیں ہے وہ کبھی نہیں بن سکتی تھی۔ اچھی طرح رو دھو کر جب دونوں دیورانی جٹھانی بیٹھی تو دوپٹے سے آنسو صاف کر رہی تھی۔ پھر نگار ایک دم گہرا سانس لے کر بولی، حسین نے تو کبھی کسی کے ساتھ برا نہیں کیا، کبھی کسی کا برا نہیں چاہا، ہمیشہ لوگوں کی مدد کیا کرتے تھے وہ تو، کبھی کسی کو جھڑکا ہی نہیں، گالی بھی نہیں دی، میں نے تو کبھی ان کو کسی کے خلاف بولتے نہیں سنا، اور اب ایسے۔ وہ پھپک کر رو پڑ رہی تھی۔ شازیہ نے ایک گہرا سانس لیا۔ بہت لوگ کہہ رہے ہیں کہ دشمنی میں کسی نے اٹھایا ہے بابا کو، مگر یقین کریں چچی، میرے بابا کی کسی سے کوئی دشمنی نہیں تھی، کبھی انہوں نے تو کسی کو تکلیف نہیں پہنچائی، بھلا ان کی ایسی جان لیوا دشمنی کہاں سے آ گئی؟ غلط کہہ رہے ہیں سب، جھوٹ کہہ رہے ہیں۔ اس نے آنکھوں سے گرتے آنسوؤں کو رگڑ کر صاف کیا تو ساتھ بیٹھی امینہ نے اسے خود سے گلے لگاتے ہوئے حوصلہ دیا۔ ایک ہی جھٹکے میں سب کے سب گویا بکھر کر رہ گئے تھے۔ بس اللہ غارت کرے ایسے لوگوں کو جنہوں نے ہمارے بھائی صاحب کو اذیت میں رکھا ہوا ہے۔ ایک دفعہ وہ ہاشم کے ہاتھ آ جائے تو گردن مروڑ کر رکھ دے گا۔ لوگ پتہ نہیں ایسے کام کر کے راتوں کو سو کیسے جاتے ہیں، توبہ۔ گہرے افسوس سے سر ہلا کر عمل کو ان کی بناوٹی انداز سے کفت ہونے لگی تھی۔ پتہ نہیں کیسے لوگ تھے یہ سب، کسی کے ساتھ نہ مخلص تھے اور نہ ہی کسی کے غم، کسی کی خوشیوں میں دل سے شریک ہونے والے تھے۔ بس جس کے منہ پر ہوتے ہیں اسی کی تعریف کر دیا کرتے ہیں، اور ان کے سامنے انہی کے دشمنوں کو برا بھلا کہہ کر اپنے نمبر بنا لیا کرتے ہیں۔ بھلا انہیں اور آتا ہی کیا تھا؟ اب اس سے اس ماحول میں بیٹھا نہیں جا رہا تھا۔ حسین تایا کے لیے پریشان وہ بھی تھی، مگر اس طرح کا واویلا اس سے نہیں ہو رہا تھا۔ پتہ نہیں کس کی منحوس نظر کھا گئی ہمارے گھر کو زمانی، خدا غرق کرے ایسے لوگوں کو۔ نگار بیگم روتے روتے ایک ہی بد دعا دیے جا رہی تھیں۔ اسے بے اختیار ان کا ولی کے ساتھ سخت سا رویہ یاد آیا۔ کیسے کیسے اذیت ناک لفظوں سے وہ اس کی ابھرتی جوانی کو تار تار کر دیا کرتی تھی، طنز اور کسی تیکھے جملے کا موقع ہاتھ سے نہ جانے دیتی تھی۔ انہوں نے خود کی توہین تصور کر رکھا تھا۔ وہ انہیں دیکھتی سوچ رہی تھی، کیا ہمیشہ نظر بد ہی ہوتی ہے جو انسان کو ایسے حال تک پہنچا دیا کرتی ہے؟ نہیں، ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا۔ یہ تو ہمارے اعمال ہوتے ہیں جو ہمیں گہری تاریک جہنم میں دھکیل دیتے ہیں۔ یہ ہم ہوتے ہیں جو خود کے دشمن ہوتے ہیں۔ اب اگر وہ انہیں کہے کہ اپنے اعمال سے توبہ کر لیں اور اللہ کی جانب رجوع کرے تو شاید کوئی راہ نکل آئے، مگر ایسا کہہ کر اس نے خود کا یہاں تماشا نہیں بنوانا تھا، کیونکہ یہ لوگ انگلیاں اٹھانے والے تھے۔ خود کی جانب پلٹ کر آئی انگلیوں کو دیکھنا ان کے لیے بہت مشکل تھا۔ گہرا سانس لے کر وہ جم کر بیٹھی رہی۔ اللہ بس حفاظت کرے میرے بابا کی۔ میرے بابا نے کبھی کسی کو تکلیف نہیں پہنچائی، وہ کبھی کسی کو تکلیف نہیں دیا کرتے تھے، وہ بہت اچھے انسان تھے۔ امینہ بھی ایک دم سے رو پڑی تو اس نے ترہم سے ان سب کی حالتوں کو دیکھا۔ کچھ تو تھا جو یوں پلٹ آیا اسی وقت۔ محسن نے قبرستان کا دروازہ پار کیا تھا۔ سورج اب کے سر پر چڑھا محسوس ہو رہا تھا۔
اس نے ایک دستی بیگ کندھے پر ڈال رکھا تھا اور سر پر پی کیپ ذرا آگے چہرے پر جھکا رکھی تھی۔ قبرستان کی کچی زمین پر قدم قدم چلتا وہ سوکھے پتوں کو مروڑتا آگے بڑھ رہا تھا، پھر 3 قبروں کے عین سامنے رک سا گیا۔ ان تینوں قبروں پر ایک بڑا گھنا سا درخت تھا جس کا گہرا سا سایہ ہر لمحے دھوپ کی جھلستی تمازت سے ان قبروں کو ڈھانپے رکھتا تھا۔ وہ تھوک نگل کر گھٹنوں کے بل ان قبروں کے سامنے بیٹھا۔ وہ ظالم لوگ تھے بابا، میں نے ان کی ایک دیوار کو گرا دیا۔ میں آپ کو، ماں کو اور بھائی کو مزید اپنے خوابوں میں تڑپتا ہوا نہیں دیکھ سکتا تھا بابا۔ مجھے نہیں پتا میں نے گناہ کیا ہے یا یہ سب کر کے ثواب کمایا ہے، مگر میں نے وہ کیا جو مجھے ٹھیک لگا تھا بابا۔ میں نے بھی ان کو اسی عذاب سے گزارا جس سے پچھلے کئی سالوں سے میں گزرتا آ رہا تھا۔ نوعمر سا جاذب نظر لڑکا سر جھکائے بڑبڑا رہا تھا، شاید اس کی آنکھوں میں گلابی سی نمی بھی تھی۔ ہاتھوں سے سختی سے دستی بیگ کو تھام رکھا تھا اور نظریں قبروں کی کچی مٹی پر جمی تھی۔ ہوپفلی آپ نے آج کی ایپیسوڈ انجوائے کی ہوگی، اور اسٹوری آپ کو کیسی لگ رہی ہے، ناول آپ کو پسند آ رہا ہے کہ نہیں، کامنٹ میں اپنی قیمتی آرا کا اظہار کریں۔ I'll be waiting for you guys۔ اور کوئی بھی ناول کی ریکویسٹ نہیں، حکم آپ لوگ کرنا چاہیں تو ضرور کر سکتے ہیں۔ ہم لوگ پوری کوشش کریں گے کہ آپ کی پسند کا ناول اپلوڈ کریں۔ سو ملتے ہیں نیکسٹ پارٹ میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔